السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ قربانی کے جانور یا عام گھریلو جانور کو بادام، پستہ، اخروٹ، کاجو وغیرہ کھلانا جائز ہے یا فضول خرچی کے زمرے میں آتا ہے؟ کھانے پینے میں کوئی فضول خرچی نہیں ہوتی جی، ضائع نہ کیا جائے. اگر کوئی کھلاتا ہے تو کوئی رسی